آپ منصور صاحب کو جانتی ہیں نا، ان سے کہیں کہ میں شادی کے لیے تیار ہوں، بس ہمیں 10 لاکھ روپے قرض دے دیں۔ دیکھیں اگر بات صرف نکاح کی تو پھر ہم آج بھی کر سکتے ہیں، پیسے کا لین دین ذرا خطرناک ہوگا۔ بیٹا ان کی ایک شرط ہے، نکاح آج ہی کرنا ہوگا۔ مجھے منظور، آپ تیاریاں شروع کریں۔ اے خدا دے تو حوصلہ، ہم تھکنے نہ اب پائے۔ دلدارا تیرے عشق نے ہم کو مارا۔ ٹی وی ون کے نہایت دلچسپ ڈراموں اور انٹرٹینمنٹ سے بھرپور شوز کسی بھی وقت دیکھنے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں۔